معتبر ہے مقام زینب کا، چل رہا ہے نظام زینب کا، کس کو بھولا ہے کس کو یاد نہیں، غازیانہ قیام زینب کا۔ میری آنکھیں ادب سے جھکتی ہیں جب بھی سنتا ہوں نام زینب کا، ذکر شبیر مٹ نہیں سکتا، بس یہی ہے پیام زینب کا۔ مجھ کو عباس نے قلم بخشا، مجھ کو عباس نے قلم بخشا، جب بھی لکھا کلام زینب کا۔ رب اکبر کا دین بچایا ہے، دین بچانا تھا کام زینب کا۔ ہو مقدر تو حر کے جیسا ہو، جس کو پہنچا سلام زینب کا۔ میرا مدفن بنے گا کرب و بلا، میرا مدفن بنے گا کرب و بلا، میں نوازش غلام زینب کا۔ زینت خاندان ہے زینب، اپنے کنبے کا مان ہے زینب، تیرے 18 بیٹے ہیں مولا، اور ان سب کی شان ہے زینب۔ تیرے نقشے قدم کے قابل بس 7واں آسمان ہے زینب۔ تیرا عباس جیسا بھائی ہے، تیرا سارا جہان ہے زینب۔ باجماعت نماز ماتم کی، تو فرادہ اذان ہے زینب۔ بعد زہرا کے آیے تطہیر، تیرے شایان شان ہے زینب۔ کیسی شاہی بنو امیہ کی، شام کی حکمران ہے زینب۔ جو علی خود لسان اللہ ہے، اس علی کی لسان ہے زینب۔ کوئی عابد کو چھو نہیں سکتا، جب تلک درمیان ہے زینب۔ تیری اسکت کے بعد بات کرے، کس کے منہ میں زبان ہے زینب۔ حمد اکبر ہے گر رخ شبیر، حمد اکبر ہے گر رخ شبیر، حمد کی ترجمان ہے زینب، حمد کی ترجمان ہے زینب۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फضलिल अब्बास यब्ना अमीरिल मुमिनीन वब्ना सय्यदिल वसीय्यीन अल-मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून। इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह वल्लअनतु दाइमतु अला अअदाइहिम अअदाइल्लाह। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व युअतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। सद्दक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल li वलिय्यिकल फ़रज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। खुदावंद मुताल आज एक और शब जुमा, एक और महीना जिसकी पहली तारीख़ शाबानुल मुअज़्ज़म 1441 हिजरी और हमारे लिए एक करबला की पाकीज़ा सरज़मीन अता फ़रमाई और आप लोगों से बात करने की सआदत नसीब हो रही है। जिस तरीके से आप जानते हैं, ये हमारा प्रोग्राम करबला मुक़द्दसा से आप लोगों की खिदमत के लिए आपके घरों में आपका मेहमान होता है। आप लोग अच्छी मेहमान नवाजी करते हैं, इसी वजह से हमारा जी चाहता है हर रोज़ आपके दिलों पर दस्तक दें ताकि आपका दिल करबलाई हो जाए। और करबलाई बनाने के लिए हमारे अल्फाज काफ़ी नहीं हैं, ये आपकी मवद्दत है जो हमारे अल्फाज को आप कबूल कर लेते हैं। ये मोहब्बत होती है जो हमारे टूटे फूटे अल्फाज आप लोगों के दिल नशीन हो जाते हैं और आप जब भी ये हमारे प्रोग्राम से करबला का ये नज़ारा देखते हैं तो आपका दिल करबला की तरफ माइल हो जाता है। और ये करबलाई होने के लिए एक अल्लाह तबारक व तआला की ख़ास अता चाहिए और इस अता को जल्ब करने के लिए मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम ज़रूरी है। इसलिए मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मसलु अहले बैती फ़ीकुम कमसल सफ़ीनत नूह मन रकिबहा नजा व मन तखल्लफ़ अन्हा गरक़। हमारी अहले बैत अलैहिस्सलाम की मिसाल कश्ती नूह की तरह से, जो इसमें सवार हुआ नजात पा गया, जो इससे दूर हुआ गर्क हो गया। लिहाजा इसकी मुखालफत नहीं करनी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कश्ती तो सबसे वसी तर है, सबसे ज़्यादा शरी तर है। करबला मुक़द्दसा से इस हमारे पैगाम को आप चंद जहाज़ से सुन सकते हैं। जादू टीवी, रॉको टीवी, अमेज़ॉन फायर टीवी और एप्पल टीवी। अगर आपके पास प्लेटफार्म टीवी डाउनलोड आपने किया हुआ है तो उससे भी आप हमें देख सकते हैं। हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के अय्याम में दाखिल हो चुके हैं और शाबानुल मुअज़्ज़म जिसे अल्लाह ताला ने ख़ास इज़्ज़त, वक़ात, वक़ार, अहमियत और एक ख़ास मर्तबा अता फ़रमाया है। और शाबानुल मुअज़्ज़म का नाम आया नहीं, आपका दिल एकदम से हुसैन हुसैन और हुज्जत खुदा को याद करने लग जाता है। आज पहली शाबान हो गई है। पहली शाबान अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे वली के तीसरे सच्चे जानशीन की एक ख़ास हस्ती, एक ख़ास निस्बत रखने वाली और शरीका जिन्हें कहा जाता है
سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی آمد کا دن ہمارے ہاں منایا جاتا ہے۔ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اس طریقے سے منسلک ہیں، بہن ہونے کے اعتبار سے تو وقار ہے ہی سیدہ کا، لیکن سیدہ نے اس طریقے سے جان فشانی کی ہے امام حسین علیہ السلام پر کہ شریکت الحسین ہو گئی ہیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہ۔ سیدہ کی آمد ویسے ہی خانوادہ عصمت و طہارت کے لیے ایک خوشی کا سبب تھا، کیونکہ خاندان کی پہلی بیٹی، گھر کی پہلی بیٹی آ رہی ہیں جو کہ امیر المومنین علیہ السلام کی تیسرے نمبر کی اولاد ہیں، تیسرے نمبر پہ ہیں۔ اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہ جب دنیا میں آئی ہیں تو سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ نے امیر المومنین علیہ السلام سے فرمایا کہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیسے سبقت لے سکتا ہوں۔ امیر المومنین علیہ السلام کی اس فرمائش پر انتظار کیا گیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آئے، تشریف لائے، فرمایا میں کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ پر سبقت لے سکتا ہوں۔ لہذا جبرائیل امین آسمان سے آئے اور نام رکھا گیا سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کا زینب۔ وہ علی جو زین السماء والارض ہیں، وہ علی جو زمین و آسمان کی زینت ہے، ان کی بیٹی اس امیر المومنین علیہ السلام کی زینت بن کے زین الانبیاء کے گھر کے اندر تشریف لائی ہیں۔ اور اس باوقار بیٹی نے خاندان کی عزت کو وہ 4 چاند لگائے ہیں کہ دنیا کو پتہ چل گیا کہ بنو ہاشم کی لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، وہ کسی بھی اعتبار سے دنیا میں کسی اعتبار سے کم نہیں ہیں۔ ان کو وہ رفعت، وہ مقام، وہ شرف، وہ عزت، وہ حسب، وہ نسب اور وہ علم اور وہ وقار حاصل ہے جو کہ دنیا سمجھ ہی نہیں سکتی۔ اور اس کو سمجھنے کے لیے فقط محبت چاہیے۔ جہاں پہ محبت ہو، خود بخود دل کے اندر مقام آشکارا ہوتا چلا جاتا ہے۔ آج شب جمعہ بھی ہے، کربلا مقدسہ بھی ہے۔ کربلا مقدسہ کی جانب وہ لوگ جو ان حالات کے تحت نہیں آ سکے، یقیناً آپ لوگوں کے آپ کے دل مچل رہے ہوں گے کہ آپ لوگ خاص کربلا میں ہوتے، کربلا مقدسہ میں آپ لوگوں کو جی آنے کو تڑپ رہا ہوگا۔ اسی وجہ سے آپ لوگ یقیناً اشکبار بھی ہوں گے، اور اشکباری آپ کا حق بنتا ہے، کیونکہ اپنے مولا سے دوری ذرہ برابر بھی ہمیں قبول نہیں ہے نا۔ لیکن آپ پریشان نہ ہوئیے، آپ ہمارے دل میں ہیں اور ہم آپ کو کربلائی بنانے کے لیے روزانہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تاکہ آپ لوگ کربلا مقدسہ کو اسی طریقے سے دیکھ سکیں، احساس کر سکیں، اور ہم آپ کے احساس کو قوی کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ اور اس کی تقویت کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ سنیں کہ معصوم علیہ السلام کیا فرماتے ہیں۔ فرماتے ہیں نحن ائمۃ المسلمین، ہم مسلمانوں کے امام ہیں، وحجج اللہ علی العالمین، اور اللہ کی عالمین کے اوپر، تمام جہانوں کے اوپر حجتیں ہیں، وسادۃ المومنین، اور ہم مومنین کے سردار ہیں، وقادۃ غر المحجلین۔ اب غر کہتے ہیں، اولاً غر کہتے ہیں روشن پیشانی کو، ابتدائی شہر کو بھی غر کہا جاتا ہے۔ غرۃ اللیالی کہا جاتا ہے جو راتوں میں چمکدار رات ہو، اور شہر کی جو غرہ ہوتا ہے، غرۃ الشہر جو ہوتا ہے، مہینے کی پہلی تاریخ کو کہا جاتا ہے۔ کہا کہ وہ مومنین جن کی پیشانیاں روشن ہیں، ہم ان کے قائد ہیں۔ پھر کہا وَمَوَالِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم مومنین کے مولا ہیں۔ وَنَحْنُ أَمَانُ أَهْلِ الْأَرْضِ كَمَا أَنَّ النَّجُومَ أَمَانُ أَهْلِ السَّمَاءِ، اور ہم زمین کے لیے اسی طریقے سے امان ہیں جس طریقے سے نجوم، یہ ستارے آسمان کے لیے امان ہوا کرتے ہیں۔ وَنَحْنُ الَّذِينَ بِنَا يُمْسِكُ اللَّهُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ، ہم ہیں جس کی وجہ سے آسمان زمین پر نہیں گرنے پاتا۔ وَبِنَا يُمْسِكُ الْأَرْضَ أَن تُمِيدَ بِأَهْلِهَا، اور ہم ہی وہ ہیں جن کی وجہ سے زمین اپنے اہل کو اپنے اندر نہیں لے کر چلی جاتی، لوگ اس میں غرق نہیں ہو جاتے۔ وَبِنَا يُنزِلُ الْغَيْثَ، اور ہمارے سبب سے بارشیں نازل ہوتی ہیں۔ وَبِنَا يُنشَرُ الرَّحْمَةِ، اور ہماری وجہ سے رحمتیں اللہ کی نچھاور ہوتی ہیں۔ وَيُخْرَجْ بَرَكَاتُ الْأَرْضِ، اور ہماری وجہ سے ہی اللہ کی برکتیں زمین سے خارج ہوتی ہیں۔ وَلَوْلَا مَا فِي الْأَرْضِ مِنَّا لَسَاخَتْ بِأَهْلِهَا،
اگر ہم میں سے کوئی ایک بھی دنیا کے اندر نہ رہے تو زمین تمام لوگوں کو اپنے اندر لے کر ڈوب جاتی۔ پھر اسی طریقے سے امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں نحن حجج اللہ فی ارضہ، ہم اللہ کی زمین پر حجتیں ہیں، وخلفاءہ فی عبادہ، اور اللہ کے خلیفہ ہیں اس کے بندوں کے اوپر، بندوں میں، وامناء علی سرہ، اور اللہ کے امین ہیں اس کے رازوں کے اوپر، ونحن کلمۃ التقوی، اور ہم اللہ کے کلمہ تقوی ہیں، والعروۃ الوثقی، اور اللہ کی وہ مضبوط رسی ہے جو کہ اللہ تک پہنچانے میں مددگار ہے، وَبِنَا يُمْسِكُ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ، اور ہماری وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو قابو کیا ہوا ہے، والارض، اور زمینوں کو بھی، وَبِنَا يُنزَلُ الْغَيْثُ وَيُنشَرُ الرَّحْمَةِ، اور ہماری وجہ سے بارشیں نازل ہوتی ہیں اور رحمتیں نشر ہوتی ہیں، پخش ہوتی ہیں، پھیلتی ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام ہمارے لیے امان ہیں، نجات کا وسیلہ ہیں، نجات کا ذریعہ ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کو چھوڑ کے کہیں پہ بھی ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارے ملجا ہیں، ہمارے ماواں ہیں، ان سے ہی ہم پناہ طلب کرتے ہیں، ہر شر سے، ہر آفت سے، ہر تکلیف سے، ہر بیماری سے، ہر زحمت سے، ہر ذلت سے، ہر رسوائی سے۔ مولا حسین، شب جمعہ ہے، لوگوں کے دل آپ کی طرف مائل ہیں، یقیناً آپ کی معرفت ہمارے لیے ضروری بھی ہے اور ایک بہت ہی بڑا مشکل اور صعب امر بھی ہے۔ اسی لیے امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک شخص امام حسین علیہ السلام کے پاس آیا، پوچھنے لگا حدثنی بفضلکم الذی جعل اللہ لکم۔ شخص آیا، کہنے لگا مولا ہمیں اپنی وہ فضیلت بتائیے جس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائے۔ قال انک لن تطیق حملہ، معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں تو اس فضیلت کو برداشت کرنے کا حوصلہ ہی نہیں رکھتا۔ قال بلا حدثنی یا ابن رسول اللہ انی احتملہ، کہنے لگا مولا آپ بیان کیجئے میں برداشت کر لوں گا۔ فحدثہ بحدیث، معصوم علیہ السلام نے ایک فضیلت، ایک حدیث بیان کی۔ فما فرغ الحسین من حدیثہ حتی ابیض رأس الرجل ولحیتہ، ابھی حدیث معصوم علیہ السلام ختم ہی نہیں ہوئی تھی کہ اس شخص کا سر اور اس کی داڑھی سفید ہو گئی۔ وَأَنْسِيَ الْحَدِيث، اور وہ شخص حدیث کو بھول گیا۔ فقال الحسین علیہ السلام ادرکتہ رحمت اللہ حیث انسی الحدیث، معصوم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت ہوئی ہے تیرے اوپر جو تو حدیث کو بھول گیا، یعنی اگر تو یاد رکھ لیتا تو کچھ بھی نہ بچتا تیرے اندر۔ یعنی معصوم علیہ السلام کا امر جو ہے بہت ہی سخت ہے، لہذا معصوم علیہ السلام سے ہم توسل کرتے ہیں آپ لوگوں کے لیے کہ خداوند متعال آپ لوگوں کو ہر حال میں امان عطا فرمائے۔ اور معصوم علیہ السلام کے بارے میں ایک خاص نظریہ جو معصومین علیہ السلام نے ہی بیان کیا، میں اپنی لب کشائی نہیں کرتا، آپ لوگوں کو معصوم کے کلام سے ہی عرض کرتا ہوں۔ ایک شخص آیا امام محمد باقر علیہ السلام کے پاس اور پوچھنے لگا اور کہنے لگا، معصوم علیہ السلام سے کچھ پوچھنا چاہتا تھا۔ معصوم علیہ السلام نے کیا فرمایا، اس حدیث طویل کا ایک جملہ میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، وہ نوادر المعجزات سے ہے، جو کہ معصومین علیہ السلام کے بارے میں ایک خاص حدیث میں بیان کرنے لگا ہوں۔ کیا فرماتے معصوم؟ یا جابر ان اہل البیت لا یقاس بنا احد، من قاس بنا احد من البشر فقد کفر۔ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں ہم اہل بیت علیہ السلام کو کسی کے ساتھ قیاس نہ کرنا، کسی کے ساتھ موازنہ نہ کرنا، کسی کے ساتھ ہماری برابری نہ کرنا۔ جس شخص نے ایسا کیا اس کی عاقبت کیا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہے؟ فرمایا اس نے کفر کیا، یعنی معصوم علیہ السلام کے برابر کسی کو بھی شمار نہیں کرنا ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں مولا حسین، دنیا آپ سے شفا طلب کرتی ہے، شفا طلب کرتی ہے، معصوم مولا شب جمعہ ہے، لوگوں کے دل آپ کی جانب مائل ہوں گے یقیناً، اور شعبان المعظم کی ابتدا ہو گئی ہے۔ کئی لوگ جو شعبان میں 3 شعبان آپ کے در پہ آ کر کیا کرتے تھے وہ اب نہیں آ سکتے ہیں۔ 3 شعبان یقیناً یہاں پہ بین الحرمین میں جشن ہوا کرتے تھے، کچھ حالات کی صعوبت، کچھ ہمارے گناہ نہ جانے کیا جو مولا کے قریب آنے سے ہم تھوڑے سے موقوف کیے جا رہے ہیں۔ مولا
लोग सुन रहे होंगे यकीनन अपने घरों में बैठकर, उनके जी भर आए होंगे जो सालाना 3 शाबान का जश्न यहाँ पर आकर करते थे, या जिनका जी चाहता है 15 शाबान हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आकर करें, या कुर्ब मासूम अलैहिस्सलाम में आकर 15 शाबान करें। यकीनन उनके दिल तड़प रहे होंगे और चाहते उनकी यकीनन ठाठे मार रही होंगी। और हक भी बनता है, कुर्ब मौला हमारी हयात है, कुर्ब मौला हमारी नजात है। कुर्ब मौला ना हो तो ना दीन है ना दुनिया है। कुर्ब मौला हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, मासूमीन अलैहिस्सलाम की चाहत है और हमारी नजात का ज़रिया है। मासूम का कुर्ब ज़ाहिरी भी हो बातिनी भी हो। ज़ाहिरी में ये है कि मौला का हक है कि उनकी ज़ियारत के लिए आया जाए। एक तवील रिवायत के अंदर आता है, बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मेरे हुसैन की ज़ियारत का सवाब क्या है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटा, तेरे हुसैन की ज़ियारत करने के लिए जो दूर से आएगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे हर कदम के बदले में हज का सवाब देगा। हर कदम उठाने के सवाब में एक उम्रे का सवाब देगा। या रसूल अल्लाह, ये जो मैं देखती हूँ, आसमान से देख रही हैं, बीबी कहती हैं या रसूल अल्लाह, बाबा जान ये लोग जो पैदल चल के आ रहे हैं, मैं देख रही हूँ बहुत शदीद धूप है, सूरज निकला हुआ है। बाबा जान ये बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में होंगे। बाबा कहते हैं बेटा, इनकी तकलीफ़ रायगा नहीं जाएगी। ये लोग जो ज़ियारत हुसैन के लिए पैदल चल के आते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ये जो धूप इन पर पड़ रही है, इस धूप का नतीजा ये है इनके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। क़यामत के दिन इन लोगों को तपिश आफताब अज़ियत नहीं करेगी। ये लोग जो कदम उठा कर आ रहे हैं, तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे हैं, ये हौले जहन्नुम, हौले क़यामत, हौले हश्र से महफूज होंगे और ये लोग महफूज रहेंगे। और इनको मज़ीद ये भी मिलेगा कि इन लोगों को इजाज़त होगी अपने चाहने वालों 70 लोगों को जन्नत में ले जा सकेंगे। खुदावंद मुताल आपको हर बला से नजात अता फरमाए। हम आपके लिए दुआएं मांगते हैं, आप भी हमारे लिए दुआएं मांगे। हम तवस्सुल करते हैं मौला हुसैन से। मिलते हैं वक्फे के बाद।
अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। मौला मौला हमारा हाथ आपके दामन में है मौला, सलाम हो आप पर। अगर करबला जाइए और हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में जाइए तो हमारे लिए दुआ कीजिए। मौला अब्बास को भी सलाम कहिएगा और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भी सलाम कहिएगा, और कहिएगा कि बंदा हकीर आपकी ज़ियारत करना चाहता है मौला। मैं ख़ुद भी आना चाहता हूँ और मेरी 3 बेटियाँ हैं आपकी ज़ियारत करना चाहते हैं मौला। मौला हमारे पास वसीला मादी नहीं है, लेकिन मुझे आप पर उम्मीद है मौला। आप बुज़ुर्गवार हैं, आप आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम लुत्फ़ करें, क्या नहीं हो सकता। मौला हमें अपनी ज़ियारत नसीब फरमाइए। मौला आपका तवस्सुल कबूल फरमाएँ और आपको ज़ियारत नसीब फरमाएँ। एक और मोमिन लिखते हैं, सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपको आपकी वालिदा सैयदा ज़हरा का वास्ता, सलामुल्लाह अलैहा। मेरा बेटा मरीज़ है मौला, मौला हुसैन उसे शिफा अता फरमा दीजिए। मौला आपको अली असगर का वास्ता, मेरे बेटे को शिफा दे दीजिए। मौला मेरा बेटा राह नहीं चल सकता, मौला मेरा बेटा बोल भी नहीं सकता, मौला उसे अबुल फ़ज़ल अलैहिस्सलाम का वास्ता शिफा अता फरमाइए। मौला आपके तवस्सुल को कबूल फरमाएँ। एक और मोमिन लिखते हैं, सलामुन अलैकुम, आपको अल्लाह का वास्ता दुआ कीजिए कि मैं इन दिनों में बहुत ज़्यादा गिरफ़्तार हूँ, मैं नहीं जानता क्या करूँ। मौला हुसैन से कहिएगा मेरा हाथ उनके दामन में है मौला मेरे ऊपर रहम फरमाइए। और आप प्याम जो पढ़ते हैं मेरी तरफ से ज़ियारत भी कीजिएगा और मेरे लिए दुआ कीजिएगा। और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहिएगा मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं इन दिनों में, मौला से कहिए कि मुझे खुशबख्त कर दें, मेरी परेशानियां दूर कर दें। हम आपके लिए दुआ गो हैं, आपके लिए नायब ज़ियारा भी हैं। दुआ करते हैं खुदावंद मुताल आपकी परेशानियां दूर फरमाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपकी परेशानी को दूर फरमाए। एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपको आपके 3 साला बेटे का वास्ता, मौला आपको इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर का वास्ता, मौला मेरी जो दुआएं हैं कबूल फरमाइए। मौला बहुत ज़्यादा गिरफ़्तारियाँ हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलें आ गई हैं, आपको जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हक़ का वास्ता। मौला अभी तक मैं आपकी ज़ियारत के लिए नहीं आ सका, बस दूर से सलाम करता हूँ, ये प्रोग्राम देखता हूँ, कभी कभी आपकी ज़री भी दरमियान में नज़र आ जाती है और मेरा जी आपकी तरफ माइल हो जाता है, यहीं पर अश्क बहाता हूँ। मौला मेरी हाजतों को बारावर कीजिए मौला मेरी बेटी को सेहत अता फरमाइए, मेरी ज़ौजा को सेहत अता फरमाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज।